Zuljana, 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 جو خدمات کا واسطہ دلدل تجھے حسین کی نصرات کا واسطہ ہم شیر ہوں حسین کی سن لے میری پکار مجھ کو خدا کے واسطے بتلا دے بے زبان چھوڑا ہے زلجلا تجھ پر اگر نظر پوچھے گی تجھ سے وہ بھی یہی سر کو پیٹ کر بابا کو میرے چھوڑ کے آیا ہے تو کدھر روئے گی جب یتیم تو لرزے گا آسمان مجھ کو خدا کے واسطے بتلا تجھ کو ختم حسین کی اے آس پہ باوفا اور بعد میں ساتھ تُو نے میرے بھائی کا دیا روسا کے آخری ہے مجھے وہ جگہ دکھا بھائی کی لاش چھوڑ کے آیا ہے تو کہاں مجھ کو کبھی آپ چین سے بس اتنا پوچھ لوں میں کہے معاش فین سے بہلائی گی سکینہ کو کیسے یہ خستہ جان مجھ کو خدا کے واسطے بتلا پھٹنے لگا جگر تیرے بدن پر سینکڑوں تیروں کو دیکھ کر میں ہو گئی ہوں بھائی کی حالت سے باخبر لاؤں گی لاش بھائی کی لے چل مجھے وہاں مجھ کو خدا کے واسطے بتلا گلے تر نہیں را
گیا ویران گلستان، مجھ کو خدا کے واسطے بتلا دے بے زبان۔ ہو رہا ہے زلجلال میرے بھائی کو کہاں، چھوڑا ہے زلجلال میرے بھائی کو کہاں۔ اے زلجلال بتا دے تو اب مجھے، مقتل میں تو نے دیکھے ہے لاشیں پڑے ہوئے، عباس کتنا دور ہے باری کی لاش سے، اکبر کہاں ہے تربت بے شیر ہے کہاں۔ مجھ کو خدا کے واسطے بتلا لرزتا ہے آسمان، جلنے لگے قیام تو اٹھنے لگا دعا، زینب تڑپ کے رہ گئی کرتی ہوئی فغا۔ مجھ کو خدا کے واسطے بتلا زلجلال۔